पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मोस्ट रहनुमा ऑफ कोर्स आफ्टर इमरान खान साहब शाह कुरैशी साहब हैं, सीनियर वाइस चेयरमैन। ज़रा मैं उनसे कुछ पीटीआई का मौक़िफ़ कुछ हवालों से। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बदामी साहब। इंतखाबी मुहिम ठीक चल रही है? बस आपकी दुआओं से। अच्छा सर, ये पहले हुजूर ये ज़ाहिर शहबाज गिल साहब वाले मामले ने पूरा एक इर्तिआश बर्पा किया हुआ है। बतौर मजमूई यानी तहरीक इंसाफ ने एक काइंड ऑफ डिस्टेंस तो किया अपने आप को कि भाई एक ज़ाती बयान है, पार्टी बयान नहीं है, लेकिन क्या यानी तहरीक इंसाफ की तरफ से इस बयान से लाताल्लुकी ही समझी जाए कि लाताल्लुकी तक इक्तिफा है या काबिल मजम्मत समझती है तहरीक इंसाफ इस बयान को जो कि उन्होंने दिया है शहबाज गिल साहब ने? देखिए, तहरीक इंसाफ का इंस्टीट्यूशंस के बारे में क्लैरिटी है। हम समझते हैं कि हम फौज और नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस, उनकी अहमियत, उनकी आफादियत, उनकी मुल्क का नजरियाती जोग्राफियाई दिफा में जो खिदमात है उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। जो दहशत गर्दी की जंग में जो कुर्बानी दी और जो आफात में चाहे ज़लज़ला हो चाहे फ्लड्स आ जाएं जिनका रोल होता है वो सब एडमिट करते हैं। और इमरान खान साहब के स्टेटमेंट्स हैं, बेपनाह स्टेटमेंट्स हैं कि ये इंस्टीट्यूशन हमारी मुल्क की बका के लिए हमें ज़रूरत उसकी है। और उन्हें हवाले दिए, तारीखी हवाले दिए कि जब मुल्कों को नुकसान पहुंचा, मिसाल के तौर पे इराक में फौज को जब कमज़ोर किया गया और ममालिक में जब फौज को कमज़ोर किया गया तो उसका एक मनफी असर मुल्क के इस्तेकाम पर हुआ। तो इस इदारे की अहमियत, लेकिन शाह साहब फिर वही इमरान खान साहब हर जलसे में बताते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ एक आलमी साजिश हुई और मैंने मुत्तला किया न्यूट्रल्स को, और हम सब जानते हैं कि जब वो न्यूट्रल्स कह रहे होते हैं तो इशारा कहाँ होता है, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। तो इसका मतलब वो फिर और क्या इम्प्लाई कर रहे हैं सिवाय इसके कि एक आलमी सतह की साजिश हुई और जो सबसे इन्फ्लुएंशियल होता है पाकिस्तान का उससे कुछ नहीं किया। तो इससे बड़ा इल्ज़ाम और क्या हो सकता है? तो बेशक वो बताते रहे तारीखी हवालों से कि जनाब फौज कितनी अहम है, लेकिन जब उसी तकरीर में वो ये भी कह रहे हैं कि न्यूट्रल ने कुछ नहीं किया और साजिश होती रही, तो इससे बड़ा इल्ज़ाम और क्या हो सकता है उन पर? देखिए, इसको आप इल्ज़ाम नहीं कह सकते, इसे आप कह सकते हैं कि उन्होंने अपनी तशवीश का इजहार किया कि कुव्वतें ऐसी हैं जो पाकिस्तान में मदाखलत करती हैं, करवाती हैं, और उसमें कोई शक नहीं। ये तो हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में रॉ का जो रोल रहा है और एक ज़माने में NDS का जो रोल रहा है वो किसी से पोशीदा नहीं है। तो उन्होंने इनकी निशानदेही की और दुरुस्त की। अब जो इकोनॉमिक सिचुएशन थी, ये इज़हार तशवीश तो नहीं है ना, ये तो ये इज़हार तशवीश से बढ़ के है ना। तो इल्ज़ाम है ना कि भाई और एक दफ़ा नहीं कहा उन्होंने कि हम कहीं आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है वो कि जी मैंने शौकत तरीन को भेजा, मैंने खुद उनसे कहा कि देखो साजिश हो रही है, जो कर सकते थे उन्होंने कुछ नहीं किया। तो ये तशवीश तो नहीं है, तो अपना एक्सपीरियंस बता रहा है ना। मैं ऐसा करूँ ना जी, उन्होंने शौकत तरीन को क्यों भेजा? उनकी नज़र में बहुत मुश्किल फैसले और सख्त इक़दामात के बाद हमारी जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे जो कि पॉइंट कर रहे थे इन द रॉन्ग डायरेक्शन, उनको दुरुस्त किया गया, उनको स्टेबलाइज किया गया। और स्टेबलाइज करने के बाद अब इकोनॉमी ग्रोथ की तरफ माइल हो गई थी अंडर डिफिकल्ट कोविड कंडीशंस। अब अगर मुल्क में सियासी अदब इस्तेकाम पैदा होता है तो उसका असर पाकिस्तान की मईशत पर पड़ेगा, और वो पड़ा। जो उन्होंने कहा वो दुरुस्त साबित हुआ। आपने देखा जब से ये अदम एतमाद की जो तहरीक लाई गई और जिस तरह वो सारा मूव हुआ रिजीम चेंज का, उसका जो इम्पैक्ट हमारी इकोनॉमी पे पड़ा है और अभी मुसलसल पड़ रहा है, वो तो आपके सामने है, वो तो एक हकीकत है। और वो जो उन्होंने कहा था वो तो साबित हुआ। मैं रीफ्रेश कर लेता हूँ, यानी चूंकि शहबाज गिल साहब के हवाले से बातें बहुत हो रही हैं और ज़ाहिर उसकी वजह से सियासी मंजरनामे में बाकायदा इर्तियाश, और आपने खुद इब्तिदान बताया कि खान साहब कितने कायल इस बात की कि मजबूत फौज होनी चाहिए। तो ये जो रिजीम चेंज हुआ है, इस हवाले से आप हमारा जो इदारा है, इस्टेब्लिशमेंट है, उसकी आला तरीन क़यादत के रोल से क्या गैर मुतमईन है? अगर गैर मुतमईन है तो इसका मतलब ये है ना कि भाई वो हुआ और उन्होंने कुछ नहीं किया, या मुतमईन है कि नहीं उन्होंने, क्या है ये पोजीशन बता दें आप। देखिए, हम समझते हैं कि उन्हें मुल्क के
جسے کہتے ہیں نا جو عدم استحکام کی کیفیت ہے انہیں احساس دلوانے کی کوشش کی گئی کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ ہوگا اور خیال کیجئے کہ ایسا نہ ہو. پھر یہی ہوا, آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد سے ہم سمجھ نہیں پائے جس طرح آپ کا روپے کی قدر میں مسلسل وہ کتنا چلا گیا, ڈالر مہنگا ہوتا گیا, فوریکس ریزرو پہ پریشر پڑا, آپ کی سرمایہ کاری بند ہو گئی. ملک میں ایک اس وقت جتنا آپ کا جو بزنس کمیونٹی ہے ان میں ایک بے یقینی کی ٹھیک ہے, یہ اکنامی والے سے بتا دیا آپ نے صحیح. ابھی کمنگ بیک ٹو شہباز گل صاحب کا جو بیان تھا, تو یہ تحریک انصاف مذمت کرتی ہے اس بیان کی؟ دیکھیے, یہ ہم کہیں گے کہ تحریک انصاف کی پالیسی کے برعکس ہے. تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ انسٹیٹیوشنز کہ دیکھیے ہم سمجھتے ہیں آئین میں ہر انسٹیٹیوشن کا ایک رول ہے اور اس کو فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن نے ایک ذمہ داری دی ہے. جوڈیشری کا ایک رول ہے, اس کی اہمیت سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا. اور آپ نے دیکھا آج جو دعوے دار بنے ہوئے ہیں اور جو اپنے آپ کو محافظ کہہ رہے ہیں اداروں کے, ان کے اپنے بیانات تو آپ دیکھیے یہ خود کیا کرتے رہے ہیں. انہوں نے جوڈیشری کے ساتھ کیا کیا, انہوں نے وہاں کس طرح حملہ آور ہوئے, جو فیصلہ ان کے توقعات کے برعکس آتا ہے انہوں نے کیا نکتہ چینی کی. اگر ان کے حق میں آ جائے تو وہ تعریف کے پل باندھ دیتے ہیں, اور ان کی توقع کے خلاف آ جائے تو پھر مختلف قسم کی باتیں کرتے ہیں. انہوں نے افواج پاکستان, نیشنل سیکورٹی انسٹیٹیوشنز کے بارے میں جو گفتگو کرتی رہی ہیں, جو مریم صاحبہ کرتی رہی ہیں, جو نواز شریف صاحب کرتے رہے, وہ کسی سے پوشیدہ نہیں. اب آپ کی اب ایز اے پارٹی آپ جی آپ مکمل کر لیجیے گا بات اور پھر اس کو بھی ایڈ کر لیجیے گا کہ جی آپ کہیے. میں حیران ہوں آج یہ چیمپئن بنے ہوئے ہیں ان انسٹیٹیوشنز کے. ان انسٹیٹیوشنز پر تابڑ توڑ حملے تو آپ کرتے رہے. آصف علی زرداری کے بیانات آپ کے سامنے ہیں لاڑکانہ میں سی سی کی میٹنگ میں, جنہوں نے کہا کہ ان کا تو ایک وقت محدود ہوتا ہے اور میں ان کو باور کرانا چاہتا ہوں کہ ہم ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. یہ ریکارڈ کی بات ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. تو اس کے بعد پھر بھگتا بھی نا انہوں نے. اس کے بعد آپ کو یاد ہے 24-36 گھنٹے بعد عرب امارات کی پرواز کے 602 سے دبئی روانگی, پھر وہ بہت عرصے باہر رہے, وہ سارا ہوا نا. پھر پیپلز پارٹی زیر انتخاب رہی. واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ ان کی تو یہ لیڈرشپ کی, یہ ان کے ڈائریکٹ دیکھیے جب نواز شریف بات کرتے ہیں اٹ از پی ایم ایل این اسپیکنگ, جب آصف علی زرداری بات کرتے ہیں اٹ از پیپلز پارٹی اسپیکنگ. اس کے برعکس عمران خان کے اسٹیٹمنٹ دیکھیں یا آپ پارٹی کی جو سینئر لیڈرشپ ہے آپ میرا کوئی اسٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, اس پہ آپ کو ذمہ داری نظر آئے گی. آپ ہمارے سیکرٹری جنرل اسد عمر کا دیکھ لیں, آپ ہمارے سینئر لیڈر ہیں پرویز خٹک صاحب کا دیکھ لیں, آپ کسی کا دیکھ لیں. ہم نے اعتدال کی بات کی ہے, ہم نے ہمیشہ اداروں کی بات کی ہے اور ہم نے ملک کے مفاد کو ترجیح دی ہے. اور آپ یہ کیا سمجھتے ہیں گل صاحب کے حوالے سے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو درگزر سے کام لینا چاہیے یا پھر کارروائی ہونی چاہیے, قانون اپنا راستہ بنائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان سے جذبات میں اگر کوئی بات ہو گئی, میں نہیں سمجھتا کہ وہ ادارے کے خلاف ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ ان کی وہ نیت تھی جو ان سے منسوب کی جا رہی تھی. آئی تھنک میسج کنوے ہو گیا اور اس چیز کو سلجھانا چاہیے. ان کی بھی کچھ فنڈامنٹل رائٹس ہیں, ان کا بھی ایک ڈیو لیگل پروسیس ہے, اس کے تحت ان کو موقع ملنا چاہیے اپنی وضاحت کا اور اصلاح کا. اور سر یہ ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہوئے بس یہ ایک بات اور کہ 13 اگست کے جلسے میں کیا کچھ آگے کے لائے عمل کا اعلان کرنے لگے ہیں, کیا ہے 13 اگست میں کیا کرنے لگے ہیں, کیا ایسا امپورٹنٹ کرنے لگے ہیں؟ دیکھیے 13 اگست کیونکہ 14 اگست ہمارا یوم آزادی ہے اور ہم تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ہمارے بڑوں نے بہت بڑی قربانی دی. تحریک پاکستان کی جو ان کی جو جدوجہد ہے وہ رنگ نہ اپنا سکی جو فاؤنڈنگ فادرز کا تھا, جو اقبال کا تصور تھا, جو جناح کا خواب تھا. آزاد ہمیں انگریز سے تو مل گئی, ہندو سے غلامی سے آزادی تو مل گئی, لیکن حقیقی آزادی جس کو کہتے ہیں نا وہ ابھی بھی ہمارے قریب نہیں ہے. اور اس حقیقی آزادی کے لیے ہمیں قوم کو یکجا کرنا ہوگا, قوم کو ہمیں
ان میں آگاہی میں اضافہ کرنا ہوگا, غربت سے آزادی, ناانصافی سے آزادی, جہالت سے, ناخواندگی سے آزادی. مقصد کہنے کے بہت سے مائل سٹونز ہیں جو ہم نے حاصل کرنے ہیں حقیقی آزادی حاصل کرنے کے لیے. عمران خان قوم کو اس کے لیے تیار کرا رہے ہیں, اس کو تیار کر رہے ہیں, لوگ ان پر اعتماد کرتے ہیں, ان کی ایک لیڈرشپ ہے, ان کی ایک آواز ہے جو پورے ملک میں گلگت بلتستان سے لے کر بلوچستان تک آج ان کی پذیرائی ہے. اور آج واحد ایک لیڈر ہے ملک میں جن کی ایک وفاقی اپروچ ہے, ایک وفاقی پارٹیز ہے. باقی پارٹیز تو محدود ہو کے رہ گئی ہیں, کوئی سینٹرل پنجاب تک رہ گئی ہے اور کوئی انٹیریئر سندھ تک رہ گئی ہے. رائٹ, تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ, بہت نوازش شاہ محمود قریشی صاحب. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.